إليك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من قرب ومن أدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. حضرت محترم، اسی دوران علماء مشائخ رابطہ کونسل پاکستان کے چیئرمین مرجع خلائق سجادہ رشید کوٹ مٹھن شریف حضرت خواجہ معین الدین محبوب فریجہ صاحب دامت برکاتہم القدسیہ رونق افروز ہوئے ہیں، ہم حضرت خواجہ صاحب اور دیگر اکابرین ملت کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. وقت کا دامن چونکہ بہت تنگ ہے اور افطاری میں وقت تھوڑا ہے، ہم چاہتے یہ ہیں کہ ہماری آج کی اس بزم کے میزبان سرپرست علماء مشائخ رابطہ کونسل پاکستان امیر جماعت اسلامی پاکستان محترم سراج الحق صاحب کا انقلابی پیغام ہم سب تک پہنچے، تو میں بلا تاخیر درخواست گزار ہوں محترم بھائی قابل احترام، میرے لیے بہت معزز بزرگوں، میرے ہم سفر ہم قدم بہت ہی پیارے بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں جناب میاں مقصود صاحب، جناب دیر زادہ قرآن الدین صاحب، محترم اویسی صاحب کا مشکور ہوں کہ انتہائی مختصر نوٹس پر انہوں نے اس خوبصورت مجلس کا انعقاد کیا اور آج آپ اور ہم سب اس مبارک مہینے میں مبارک دن کے آخری لمحوں میں شریک ہے. میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، ہمارے دلوں میں آپ کے لیے بہت بڑا احترام ہے اور ہم آپ سے بہت سارے امیدیں بھی رکھتے ہیں، اور آپ کے چہروں کو دیکھ کر ایک سکون اور سرور بھی ملتا ہے، اور آپ کے چہروں کو دیکھ کر یہ یقین ہوتا ہے کہ جب آپ جیسے لوگ اس دھرتی پر موجود ہیں انشاءاللہ تعالی پاکستان کا مستقبل تاریک نہیں ہے، روشن ہی روشن ہے. میرے بھائیو، آپ سب علماء اکرام ہیں، مشائخ اعظم ہیں، آپ دانا بینا لوگ ہیں، جہان دیدہ لوگ ہیں، اور میں جانتا ہوں آپ میں سے ہر آدمی اور ہر شخصیت کے پیچھے ہزاروں اور لاکھوں لوگ کھڑے ہیں. آپ محور ہے اس معاشرے میں،
ہم اس لئے آپ کو بار بار یہاں بلاتے بھی ہیں، آپ کے پاس حاضر بھی ہوتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے اس اہم پوزیشن سے فائدہ اٹھا کر مخلوق خدا کے رہنمائی کا اور خاص کر پاکستان میں اللہ کی دین کے نفاذ کے لیے کوئی کام ہو جائے۔ یہاں دائیں بائیں جو بزرگ موجود ہے، صحیح بات یہ ہے کہ یہ خود اپنی ذات میں ادارے ہیں، ہزاروں اور لاکھوں لوگ آپ کے آستانوں پر آ کر آپ کے ہاتھوں کے بوسے لیتے ہیں، آپ کی کوئی ایک بات کو لے کر اپنے لیے سرمایہ زندگی اور افتخار سمجھتے ہیں۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ اتنے شمع اور اتنے چراغان موجود ہیں، پھر ہمارے اس ملک میں کفر کا، فسق کا، ظلم کا، جبر کا، کرپشن کا، مہنگائی کا، بے روزگاری کا یہ عذاب کیوں ہے؟ یہ تو ثابت شدہ بات ہے کہ ازل سے لے کر آج تک اور قیامت تک انسانیت دو جتوں میں تقسیم ہے، ایک اللہ والے ہیں